السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرا نام محمد مظفر ہے، میرا تعلق جموں کشمیر سے ہے. اس زمن میں بات کرنی تھی کہ میرا ماننا ہے کہ اسلام کی بنیاد جو ہے صحابہ کی بار پہ ہے رضوان اللہ علیہم اجمعین، لیکن دیکھنے میں آیا کچھ ٹائم سے، کچھ وقت سے کچھ لوگ اپنے تعصب میں یا ہٹ درمی میں یا تکبر میں یا اپنی چھپی ہوئی رافضیت کی وجہ سے اسی بنیاد کو ہلانے کی کوشش کر رہے ہیں، اسی بنیاد پہ حملہ کر رہے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ حق گو علماء امت میں بھی موجود ہے، اور اس زمن میں حافظ یحییٰ نورپوری صاحب اور ان کے محترم استاد غلام مصطفیٰ ظہیر صاحب، اللہ تعالیٰ ان کو ان کی زبان سے ہمیشہ حق جاری و ساری رکھے، انہوں نے اس وقت بھی صحابہ کے بار کا دفاع کیا، اور بالخصوص یہ جو حملہ ہوا ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت پہ ہوا ہے، اور امت کو ڈیوائیڈ کرنے کی کوشش کر دی کی گئی ہے اس میں، اور لبادہ جو اوڑھتے ہیں ایسے لوگ جو حملہ کرتے ہیں یکجہتی کا کہ ہم امت کو انٹیگریٹ کر رہے ہیں، حالانکہ یہ دیکھنے میں آیا ہے ان کی وجہ سے امت ڈیوائیڈ ہو رہی ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے حافظ یحییٰ نورپوری اور ان کے استاد جو ہیں ان کی وجہ سے کافی جو غلط فہمیاں امت میں پھیلی ہوئی تھی ان نیم رافضیوں کی وجہ سے یا ان متکبرین کی وجہ سے اس کو رفع کیا، اس کو دور کیا. اللہ تعالیٰ ان کو موجود رکھے اور ان کی زبان سے ہمیشہ حق جاری رکھے. السلام علیکم.